Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान वसी शाह और आप देख रहे हैं एक्सप्रेस न्यूज़ की खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन खैर रमज़ान। नाज़रीन गिरामी, आज एक बहुत ही अहम मौजू जो है वो हम लेकर आए हैं आपके लिए और माए कराम के सामने हम उस मौजू को रखेंगे, उनसे समझने की सीखने की कोशिश करेंगे। मौजू है दीनी तालीम। नाज़रीन गिरामी, दीनी तालीम की क्या सिग्निफिकेंस है मुआशरे में, इंसान की ज़िंदगी में, हमारे माशरे में, ख़ास तौर पर जबकि एक मुसलमान माशरा है, इस माशरे में हमारे बच्चों के लिए क्या अहमियत है, हमारे घरानों के लिए क्या अहमियत है, रियासत के लिए क्या अहमियत है, बहुत सारे इसके पहलू हैं। और दुनियावी तालीम पर हम बात करते रहते हैं और लेकिन दीनी तालीम एक ऐसा शोबा है, बल्कि जिस हवाले से हम उलमाए कराम से ये भी जानने की कोशिश करेंगे, उलमाए कराम ख़ुद बाज़ औक़ात ये गिला करते हुए पाए जाते हैं कि हमारे यहाँ जो नस्बतन कमज़ोर जहन का बच्चा होता है हम उसे मदरसे के हवाले कर देते हैं। जो हमारा जहन रसा है, जिसे हम समझते हैं कि जो हमारा जहन रसा है, हमारा बेहतरीन जहन है, उसे हम दीनी तालीम के हवाले क्यों नहीं करते हैं। हालांकि अगर आप देखें तो दीन, जब आप दीनी तालीम हासिल करते हैं तो दुनिया की तालीम उसके अंदर मौजूद होती है, वो एक बेहतरीन फ़र्द बन के निकलता है, चूँकि दीन इस्लाम जो है वो कोड ऑफ लाइफ है, दीन कामिल है। ये तो दुनिया का और दीन का इल्म साथ साथ लेकर चलता है। अगर आप दुनियावी तालीम हासिल करें तो यह मुमकिन है कि आप दीनी तालीम से दूर हो जाएँ, मगर दीनी तालीम जब आप हासिल करते हैं या आपका बच्चा हासिल करता है तो वो दुनिया में भी एक बेहतरीन इंसान बनकर रह सकता है। यही हमारा आज का मौजू होगा। फिलहाल बढ़ते हैं तिलावत और तफसीर की तरफ। तिलावत और तफसीर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد فَمَن يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ ولولا
كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. صدق الله. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ رب العالمین نے سب سے بڑی نعمت جو انسانوں کو عطا فرمائی وہ ہدایت کی نعمت ہے اور ہدایت کا آخری پیغام قرآن حکیم کی صورت میں آج ہمارے پاس موجود ہے رمضان کا مہینہ تو نزول قرآن کا مہینہ ہے اور اس مہینے کی ساری برکتیں قرآن حکیم ہی کی وجہ سے ہیں البتہ وہ لوگ جو اللہ کے ذکر سے اعراض کریں اور مراد ہے قرآن حکیم کو فراموش کر دیں تو کیا بدترین انجام ان کا ہوگا قرآن کئی مرتبہ اس کا ذکر فرماتا ہے اس حوالے سے ہلا دینے والا مقام ہے سورہ طٰہٰ آیت نمبر 124 125 126 اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَمَنْ أَعْرَضَ عَن ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى جس نے میرے ذکر مراد قرآن سے اعراض کیا اس کی معیشت کو میں تنگ کر دوں گا سکون قلب نہیں ملے گا مال کی کثرت کئی مرتبہ سکون قلب میں کمی کا باعث بن جاتی ہے دلوں کا اطمینان دولت کے انبار سے نہیں اللہ کی یاد سے ملا کرتا ہے اور اس کی بہترین شکل اللہ کی کتاب قرآن حکیم ہے چنانچہ قرآن کہہ رہے کہ جو اللہ کے ذکر سے یعنی مراد قرآن حکیم سے اعراض کریں گے اللہ ان کی معیشت کو زندگی کو تنگ کر دے گا فرمایا کہ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى ایسے لوگوں کو ہم اندھا بنا کر کھڑا کریں گے قیامت کے دن استغفر اللہ تم دنیا میں اندھے بنے رہے اللہ کے کلام کے طرف سے اللہ مجرمین سے فرما رہا ہے کہ تمہیں اندھا بنا کر کھڑا کیا جائے گا قیامت کے دن قال رب لما حشرتنی اعما وقد كنت بصيرا وہ عرض کرے گا اے میرے رب تو نے مجھے اندھا بنا کر کیوں کھڑا کر دیا میری تو آنکھیں تھی میں بہت کچھ دیکھتا تھا لیکن بات کیا ہے سب کچھ دیکھ رہے تھے تم مگر اللہ کے کلام کو نہیں دیکھتے تھے سب کچھ پڑھتے تھے اللہ کے کلام کو نہیں پڑھتے تھے ہر خبر سمجھ کے سنتے تھے اللہ کے کلام کی خبروں کو تم نے سمجھنے کی کوشش نہیں کی دنیا کی ہر کتاب تم نے سمجھ کر پڑھی مگر اللہ کے کلام کو تم نے سمجھ کر اگر نہیں پڑھا تو اللہ کہہ رہے میں اندھا بنا کر کھڑا کروں گا وہ کہے گا اے میرے رب تو نے مجھے اندھا بنا کر کیوں کھڑا کیا میری تو آنکھیں دی میں خوب دیکھتا تھا اللہ اکبر قال کذالک اتتک آیاتنا فنسیتھا وکذالک الیوم تنسا اللہ فرمائیں گے اسی طرح میری آیات تیرے سامنے آئی میرا کلام تیرے سامنے پیش ہوا تو نے نظر انداز کر دیا تو نے بھلا دیا تو نے اعراض کیا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَى اللہ فرماتے اسی طرح آج تجھے بھی نظر انداز کر دیا جائے گا رحمت سے دور کر دیا جائے گا آج چلن کیا ہے جو دل میں آتا ہے لوگ کرنا شروع کر دیتے باپ دادا کے رسم و رواج پر بھی عمل درآمد ہو رہا ہے معاشرے کے چلن کے مطابق بھی تقاضوں پر عمل ہو رہا ہے چلو تم ادھر کو ہوا ہو جدھر کی جیسا ٹرینڈ جیسا دور جیسا فیشن ویسا ہم بھی کریں گے نہیں اللہ نے اپنی رحمانیت کے طفیل قرآن جیسی نعمت ہمیں عطا فرمائی الرحمن علم القرآن رحمان نے قرآن سکھایا تابع ہونا ہے قرآن کے تابع ہونا ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی ہدایت کے اور اگر اللہ کی ہدایت کو فراموش کر کے کچھ اور چلن اختیار کر لیے کچھ اور فلسفے ہم نے اختیار کر لیے کچھ اور رسم و رواج ہم نے اختیار کر لیے کچھ اور ازمز کو ہم نے اختیار کر لیا تو پھر دنیا میں معیشت تنگ اور قیامت کے دن اندھا بنا کر کھڑا کیا جائے گا اللہ اس برے انجام سے میری اور آپ کی حفاظت فرمائے اور قرآن حکیم کو سیکھنے کی سمجھنے کی اور اس کے تقاضوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین گرامی پروگرام میں ایک مرتبہ پھر حاضر خدمت ہے وقت ہوا ہے اس سیگمنٹ کا جو میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدح سے پر نور ہوتا ہے اور بڑھتے ہیں ثنائے خیر کی طرف زبان دی ہے تو حرف ثنا بھی دے یا رب زبان دی ہے تو حرف ثنا بھی دے یا رب
جمال اسم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جمال اسم محمد دکھا بھی دے یا رب۔ اور پھر ایسے موقع پہ وہ شعر کیوں نہ یاد آئے کہ خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے۔ اور ناظرین، آج پھر وعدے کے مطابق ہمیں وقت دیا ہے ہمارے بہت ہی پیارے اور محترم دوست اور آپ سب کے محبوب نعت خواں الحاج محمد اویس رضا قادری بھائی نے، اور مرحبا اور بہت بہت شکریہ۔ اور اس وعدے کے ساتھ ناظرین گرامی کہ آج پھر وعدہ لوں گا اگلی مرتبہ آنے کا۔ جزاک اللہ، تشریف رکھیے۔ خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے۔ بہت اچھا کلام ہے ادیب رائے پوری صاحب کا لکھا ہوا جناب، اور کمال کے شاعر تھے ادیب رائے پوری صاحب۔ اور اس کلام کے مقطع میں بڑی اچھی بات کی ہے، اور آپ خود شاعر ہیں تو شاید یہ آپ کے لیے بھی ہو، اگر اجازت ہو تو پڑھ لیں۔ خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے۔ اسیر جس کو بنا کر رکھے مدینے میں، اسیر جس کو وہ بنا کر رکھے مدینے میں، تمام عمر رہائی کی وہ دعا شفاعت کی بات محشر میں، کیا کہا خدا نے شفاعت کی بات محشر میں، میرا حبیب کرے کوئی دوسرا نہ کرے، کیا کہنے سبحان اللہ، کوئی دوسرا نہ کرے، کہا خدا نے سبحان اللہ شفاعت کی بات محشر میں، کیا کہنے سبحان اللہ، میرا حبیب کرے حبیب کرے کوئی دوسرا نہ کرے۔ اور اویس بھائی حبیب کیسا کہ ملتا نہیں کیا کیا دو جہاں کو، تیرے در سے ایک لفظ نہیں ہے کہ تیرے لب پہ نہیں ہے، سبحان اللہ، شعور بھی ہو اور زبان بھی ہو، اور زبان بھی ہو ادیب وہ آدمی نہیں جو ان کا حق ادا نہ کرے، وہ آدمی سبحان اللہ نہیں، شعور نعت بھی ہو اور زبان بھی ہو ادیب وہ آدمی نہیں جو ان کا حق ادا نہ کرے۔ جب مدحت کی بات آتی ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سراپا کی بات آتی ہے، جب سیرت کی بات آتی ہے تو پھر یہی مصرع زبان پہ آتا ہے کہ حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، کرے تو کیا کرے۔ غالب سے کسی نے کہا
کہ ساری زندگی غزلیات میں ڈال دی, کبھی نعت بھی لکھ, ہر وقت معشوق کے ذکر, ہر وقت محبوب کے گیت, ارے کبھی حضور کی نعت بھی لکھ. تو حاضر غالب نے ایک کلام کہا, اس کا مقطع اتنا شاندار تھا کہ علماء فرماتے ہیں کہ اگر غالب کی بخشش ہوئی تو اس شعر پہ ہوگی. وہ شعر تھا کہ غالب ثناء خواجہ بجزنا گداشتے, سبحان اللہ, کہاں ذات پاک مرتبہ دان محمد است, واہ واہ, ہم تو حضور کو ویسے جانتے ہی نہیں جیسے حضور ہیں, سبحان اللہ, ان کی حقیقت تو ہم جانتے ہی نہیں, تو ہم کیا تعریف کریں گے, اور ہم تعریف کر بھی نہیں سکتے, نہیں سکتے, ہم تو بس اشعار گنگناتے ہیں یا نعت پڑھتے ہیں, تو یہ کہتے ہوئے کہ تعریف جو میں کرتا ہوں خیر الانام کی, عزت بلند ہوتی ہے میرے کلام کی, سبحان اللہ. اچھا یہ فرمائیے, اب غالب کا جو کہ ذکر ہوا, اور جو بھی کریٹو لوگ ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے تخلیق کرنے کی صلاحیت سے مالا مال کیا ہوتا ہے یا نوازا ہوتا ہے, تو یہ جو طرز ہے اب ایک خاص وقار لیے ہوتی ہیں, ایک خاص ایسی طرزیں ہوتی ہیں آپ کی جو جسے کہتے ہیں نا کہ وہ ہر کوئی کہہ نہیں سکتا ہے, لیکن جیسے کہتے گویا میں نے یہ جانا کہ گویا یہ بھی میرے دل میں تھا, تو اس کے بارے میں بھی کچھ بتائیے, کن اوقات میں اترتی ہیں, کن اوقات کیسے بناتے ہیں, یہ بھی تھوڑا سا شیئر کیجئے لوگوں کے ساتھ. اصل میں کچھ طرزیں ایسی تو جو میں نے پڑھی ابھی, تو یہ تو ایک بہت مشہور ناخوان پڑھی ہوئی طرز ہے, کچھ تو روایتی جو چلی آ رہی ہیں, لیکن الحمدللہ میرے اکاؤنٹ میں الحمدللہ ماشاءاللہ سینکڑوں, ماشاءاللہ ماشاءاللہ, ٹھیک ہے, تو یہ بھی ہوتا ہے کہ پھر دیکھیے ایک اور جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے خاص ایک مقام عطا کیا, اور خاص جو ایک میں سمجھتا ہوں نعمت ہے, آپ بھی یقیناً اسے نعمت ہی سمجھتے ہوں گے, کہ اب اس ایک نیا رنگ جو ہے, ایک نیا اینگل جو ہے, ایک نیا باب جو ہے, ایک نیا در جو ہے, وہ بھی آپ نے واہ کیا کہ مدہ سرائی جو ہے, ذرا یہ بھی دیکھیے جناب, اب اویس قادری جو لے کے آیا ہے, یہ غلام جو لے کے آیا ہے, ذرا یہ بھی دیکھیے. اچھا بہت شکریہ آپ کا. اصل میں کچھ اوقات کا بھی اس میں بالکل کہہ سکتے ہیں کہ دخل ہوتا ہے, فجر کے بعد کا یہی جاننا چاہ رہا تھا جو ہے وہ اس کے جو اس وقت جو طرزیں بنتی ہیں, ٹھیک ہے, تو ظاہر اس میں ایک الگ سا ایک سرور, ایک الگ سا رنگ ہوتا ہے, اسی طرح سے شام کے وقت جو طرز بنتی ہے تو اس کا بھی اپنا ایک رنگ ہوتا ہے, تو کبھی انسان خوشی میں ہوتا ہے تو اس خوشی کے بھی اثرات طرز میں شامل ہو جاتے ہیں, کبھی انسان سخت غمگین ہوتا ہے تو اس وقت میں جو طرز بنتی ہیں تو وہ بھی جس کلام پر فٹ ہوتی ہیں. اب مثلا میں آپ کو یہ بات میں اکثر چیلنج پر کر چکا ہوں, ایک کلام ہو جس کا موضوع ہو مدینہ منورہ سے جدائی, جس سے بڑا ہی مشہور کلام ہے اللہ جامی کا, بڑا ہی تنم فرسودہ جہاں پارا ہجرا یا رسول اللہ, بڑا مشہور ہے, اس کے اندر ایک تب ہے, ایک جدائی ہے, فرقت کی بات ہے, ٹھیک ہے. اب اس کلام کو بندہ اگر اس طرز میں پڑھنا شروع کرے, تنم فرسودہ جہاں پارا ہجرا یا رسول اللہ, تو آپ نے طرز کلام کو آپ نے بالکل کل کر دیا, بالکل دونوں چیزیں الگ الگ ہو جائیں گی. اگر اسی کلام کو اگر آپ تنم فرسودہ جا پارا ہجرا یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, کیا کہ کلام طرز کی خود اس کے ساتھ آتے, اچھی آواز, اچھا کلام, اچھی طرز, یہ سب ملتے ہیں تب جا کے بات, اور پھر عشق رسول وہ تو لازمی ہے, اس کے بغیر تو کوئی ممکن نہیں, اس کے بغیر ممکن نہیں. کیا اس وقت دل میں آ رہا ہے میرے ایک کلام کی, دل کر رہا ہے میں پڑھوں, وہ بہت ہی پیارا کلام ہے میرے اعلیٰ حضرت کا لکھا ہوا ہے. وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں, بابا وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں, یہی پھول خار سے دور ہے, یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں, یہی پھول میں نثار
سبحان اللہ. میں نثار تیرے کلام پر ارے ملیوں تو کس کو زبان نہیں, وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو, وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں, وہ سخن ہے جس میں سخن ہو, وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں. وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں. سنت تجوید سے کامل, سبحان اللہ, سبحان اللہ, تحریک کی سنت تجوید سے کامل کا شعر ہے کہ زبان تو پتہ نہیں سب کو ملی ہے نا, لیکن حضور آپ کا کلام. سبحان اللہ. میں نثار تیرے کلام پر ملیوں تو کس کو زبان نہیں, پر وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو, وہ بیان ہے جس کا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین گرامی پروگرام میں ایک مرتبہ پھر حاضر خدمت ہیں. اور ناظرین ہمارا جو سیگمنٹ ہے علماء کرام کے ساتھ جو ہم کرتے ہیں, آج اس میں موضوع ہم نے رکھا تھا, میں نے ابتدا میں آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا, دینی تعلیم. دینی تعلیم کی ناظرین گرامی کیا اہمیت ہے, ہماری زندگیوں میں کیا اہمیت ہے, اور ایک سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہم بعض اوقات یہ سمجھتے ہیں کہ دینی تعلیم جب ہم دلائیں گے تو ہمارا بچہ جو ہے وہ خدا نخواستہ دنیا کی تعلیم سے, دنیا سے کٹ جائے گا, دور ہو جائے گا. حالانکہ حقیقتاً ایسا نہیں ہے, اس لیے کہ دین کے اندر تو دنیا خود موجود ہے. ہمارا دین کامل اسی لیے ہے کہ دنیا میں زندگی گزارنے کے بہترین طریقہ جو ہے, میانہ روی کا جو طریقہ ہے, وہ دین ہمیں سکھاتا ہے. جب دینی تعلیم ہوگی, دینی تعلیم ہی یہ سکھاتی ہے کہ بڑوں سے کیسے بیہیو کرنا ہے, بوڑھوں سے کیسے بیہیو کرنا ہے, فیملی کے ساتھ کیسے رہنا ہے, پڑوسیوں کے ساتھ کیسے رہنا ہے, تجارت کیسے کرنی ہے, ریاست کو کیسے چلانا ہے. کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جس کے حوالے سے دین جو ہے وہ رہنمائی نہ کرتا ہو. میں نے ابتدا میں عرض کیا تھا جب میں علماء کرام کی طرف بڑھوں گا تو اسی پروگرام کے دوران کم از کم چار جو جید علماء ہیں انہوں نے مجھ سے انہوں نے فرمایا کہ گلہ کیا کہ آپ لوگ, یعنی کہ ہم عام لوگ جو دین میں اس طریقے سے آگے نہیں ہیں جس طرح سے علماء کرام ہمارے آگے ہوتے ہیں, کہ ہم لوگ اپنا جو بہترین ذہن ہے, علماء کرام کا یہ سمجھنا ہے کہ جو بہترین ذہن ہے وہ ہم مدرسے کے حوالے نہیں کرتے اس طریقے سے, وہ اللہ کی راہ میں ہم اس کو نہیں کرتے کہ تم جاؤ اور الدین کی خدمت کرو. اور جو ہمارے ہاں نسبتاً ہم سمجھتے ہیں, یہ علماء کرام کا کہنا ہے, ابھی ان سے بات بھی ہوگی اس موضوع پر, علماء کرام کا یہ سمجھنا ہے کہ جو ہمارے ہاں نسبتاً کمزور ذہن کا بچہ ہوتا ہے اسے ہم مدرسے کے حوالے کر دیتے ہیں. یہ ایک بڑا اہم نقطہ ہے اور یہ ایک ایسا گلہ ہے جس کو ایڈریس کرنا چاہیے. اور لازمی بات ہے کہ یہ گلہ ہم علماء کرام سے بات کرتے ہیں جب بعض اوقات امن کے حوالے سے, آشتی کے حوالے سے اور کردار سازی کے حوالے سے ہم سوال پوچھتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں کہ علماء کرام کو مسجد و ممبر و محراب سے کیا میسج جو ہے ہم ان سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جانا چاہیے. علماء کرام بھی ہم سے کچھ ایکسپیکٹ کرتے ہیں, دین بھی ہم سے کچھ ایکسپیکٹ کرتا ہے. یہ ہمارا آج کا موضوع ہوگا. پھر ہم اس کے جو مختلف حصے ہیں اس پر بات کریں گے کہ جب دینی تعلیم کی بات آتی ہے تو فرد کی زندگی میں اس کی کیا اہمیت ہے, گھرانے کی زندگی میں اس کی کیا اہمیت ہے, محلے کی سطح پہ کیا اہمیت ہے, ریاست کی سطح پر کیا اہمیت ہے دینی تعلیم کی. یہ سارے موضوعات جو ہیں یہ ہمارے پیش نظر ہوں گے. ہمارے سے تشریف فرما ہے محترم مفتی محمد طاہر تبسم صاحب, جزاک اللہ آپ کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ. محترم علامہ عمران بشیر صاحب, جزاک اللہ آپ کی بھی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ. محترم سید محمد عون نقوی صاحب, جزاک اللہ آپ کی بھی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ. محترم علامہ فیاض الحسن صاحب, جزاک اللہ آپ کی بھی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ. مفتی صاحب اگر آپ مجھے اجازت دیں میں علامہ صاحب سے شروع کر سکوں, اس لیے کہ جن علماء نے مجھ سے یہ بات کی ان میں علامہ صاحب بھی موجود تھے, اور علامہ صاحب نے الگ سے یہ گلہ کیا, انہوں نے تو زیادہ سخت الفاظ یوز کیے تھے, میں نے اس کو بہت نرم کر کے مفہوم سے پیش کیا. میں چاہوں گا کہ علامہ صاحب خود ہی وہ گلہ کر دیں جو مجھ سے کر رہے تھے, جو امت سے بھی ان کو گلہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسول کریم. شاہ صاحب حدیث پاک میں آتا ہے, اغدو عالمن او متعلمن او مستمعن او محبا, یا تو دین کو سکھانے والے بن جانا یا کم از کم طالب علم بن جانا, یہ بھی نہ ہو سکے تو کم از کم علماء کی بات چیت کو پوری توجہ اور دھیان سے سننا, اور یہ بھی نہ ہو سکے تو کم از کم ان کو حسرت اور محبت کی نگاہ سے دیکھنا. اور اگلی بات جو فرمائی, آج جو امت تباہی اور بربادی کی طرف جا رہی ہے, جو میں آپ سے شکوہ کر رہا تھا اس طرف میں آتا ہوں, یہ حدیث سنا کر پوری آگے فرمایا, ولا تکن الخامسۃ فتحلک,
پانچویں قسم میں مت جانا ورنہ تمہاری تباہی اور بربادی کو کوئی شے نہ روک سکے گی. پوچھا گیا رسول اللہ ہمارے ماں باپ پہ قربان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ پانچویں قسم ہے کیا؟ تو آپ نے فرمایا والخامسہ ان تبغض العلم واہلہ, جب تمہارے دلوں میں علماء کا اور علم دین کا بغض آ جائے گا, نفرت آ جائے گی, تو پھر سمجھ لینا کہ اب تمہاری تباہی کو کوئی شے نہ روک سکے. اب اس کا ہم عملی ثبوت کیسے دے رہے ہیں؟ دو چیزوں نے ہمیں تباہ کر دی ہے. ایک تو ہم نے جو تفریق ڈال دی ہے کہ یہ دنیا کا علم ہے, یہ دین کا علم ہے, ایسا کوئی چکر نہیں ہے. دین دنیا ہے ہی کچھ نہیں ہے, دنیا اور آخرت ہے. واہ واہ واہ, جب دین کی بات کر رہے ہیں دنیا تو اس میں موجود ہے, موجود ہے, کیونکہ دین نہیں ہمیں یہاں رہنے کا نظام سارا بتایا, سونا جاگنا اٹھنا کاروبار کرنا معاملات معاشرے پھر ایسے ایسے اصول کے سبحان اللہ کہ جس سے غیر مسلم بھی مجبور ہو رہے ہیں. آپ دیکھیے ابھی کچھ عشرے پہلے یہ آیا ہے کہ اس پہ لکھ دیتے ہیں کہ یہ شوگر والے استعمال نہ کریں, فلانا نہ استعمال. ہمیں 1400 سال پہلے بتایا گیا تھا کہ اس کے عیب گنوا دو, اس کے اندر بتا دو جو عیب ہے مال بیچنے سے پہلے. تو ہر حوالے سے ایسا ایسا یعنی کہ دین نے رہنمائی فرمائی ہے دنیا کے حوالے سے کہ سبحان اللہ. ایک بات تو یہ, دوسرا پہلو جو میں درخواست کر رہا تھا کہ عام طور پہ ہمارے جو بچے جن کو والدین ایکسپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں, رشتہ دار لینے کے لیے تیار نہیں, اس کو میں چاہوں گا آپ نے جس درد مندی سے جو الفاظ استعمال کیے تھے وہی بیان. جی جی میں بھی عرض کرنا, مجھے بڑی تکلیف ہوئی تھی, مجھے خود یقین ہے دکھ ہوتا ہے کہ جو ہمارے بچے کچھ بچے ہوتے ہیں جن کو اسکول والے لینے کے لیے تیار نہیں, گھر والے رکھنے کے لیے تیار نہیں, اور ان کا خرچہ اٹھانے کی استعداد اور سکت نہیں, ایسے بچوں کو اٹھا کے پھینک دیا جاتا ہے اور وہ بےچارے پورا پڑھ بھی نہیں پاتے. عام طور پہ پڑھ جائیں, غربت کے ساتھ پڑھنا کوئی عیب نہیں ہے. غربت تو امام الانبیاء. جی جی ایک جملہ ایڈ کر لیں. جی جی وہ کچرا دے کے پھر ہماری سوسائٹی توقع یہ رکھتی ہے کہ کریم ملے, کہ یہ اقدار اور اخلاق کا اعلیٰ معیار پیش کریں, اور دے کہہ رہے ہیں اس کی سرپرستی بھی نہیں ہوتی. فقر و فاقہ ہونا کوئی دکھ کی بات نہیں. امام الانبیاء نے اپنے متعلق فرمایا انا سید الانبیاء, انا سید الاولین, انا سید الفقر و فخری. الفقر و فخری وہ تو فقر فخر میرا اختیاری تھا, فخر اختیاری. تو آج کسی کو فقیر ہونے کی نگاہ سے غلط دیکھنا, یہ بھی میں کلیئر کرتا چلا جاؤں. میں جو دکھڑا اور ریکویسٹ کر رہا تھا کہ ہم اپنے لخت جگروں کو کاٹیں اور ان کو دین دنیا جو آج ہم نے تفریق کر دی ہے, ہم قرآن کے مطابق ان کو ساری تعلیم دلوائیں. اور دیکھیے جو ہماری یونیورسٹیز ہیں, کالجز ہیں, یہ دین سے باہر نہیں ہے, ہمارے دین کا حصہ ہے. امام محمد رحمۃ اللہ کا باقاعدہ فتویٰ ہے کہ وہ علم جس سے اس مسلم معاشرے کو فائدہ ہوتا ہو اس کا سیکھنا واجب کے درجے میں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. دیکھیے چاہے مدرسے میں کوئی بچہ پڑھ رہا ہے, چاہے کالج یونیورسٹی میں پڑھ رہا ہے, جس کے پاس تقویٰ ہے, اللہ کا ڈر ہے, اگر قرآن و حدیث پڑھا اور تقویٰ نہیں ہے تو قرآن کہتا ہے کما سل الحماری یحمل اسوارا, وہ تو ایسے جیسے گدے کے اوپر کتابیں رکھ دی گئیں. اصل تقویٰ ہے, اللہ کا ڈر ہے. اللہ تعالی ہم سب کو وہ نصیب فرمائے. باقی انشاءاللہ مزید عرض کرتے ہیں. جزاک اللہ. ناظرین کرام کہیں نہیں جائیے گا, چھوٹے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. یہ جو علماء کرام کا جو دکھ ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ بڑی مناسب بات ہے یہ, اس کو ایڈریس کر رہے ہیں علماء کرام. میں چاہوں گا کہ اسی پر مفتی صاحب کی بھی رائے لیں, اور علامہ سید محمد اون نقوی صاحب کی بھی رائے لیں, اور پھر علامہ فیض الحسن صاحب کی بھی اس بارے میں رائے لیں. اور ایک چیز اور ہے ناظرین, ہم بہت تنقید کرتے ہیں, بعض تنقید ہمارے یہاں فیشن بھی بن جاتی ہے. میں جدید جو ادارے تعلیمی ادارے ان سے پڑھا ہوا ہوں, ورنہ مدارس کا تو ہم یہی احسان نہیں اٹھا سکتے ہیں کہ لاکھوں بچوں کو جس طریقے سے انہوں نے ایک طریقے سے پناہ دی ہوئی ہے اور ان کو بہت سارے عیوب سے بچایا ہوا ہے اپنی چھتر چھاؤں میں, ہم تو یہی احسان نہیں اٹھا سکتے ہیں. تو اگر ہمیں کہیں جدید نظام میں اگر ہمیں کوئی گلہ شکوہ بھی نظر آتا ہے, اگر ہمیں یہ بھی نظر آتا ہے کہ اس معاملے میں بہتری کی ضرورت ہے, تو ڈائیلاگ کرنا چاہیے. مگر جو ان کے احسانات ہیں مدارس کے, مدرسے والوں کے, اسے ہمیں تسلیم کرنا چاہیے. ناظرین گرامی کہیں نہیں جائیے گا, چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں ایکسپریس نیوز کی خصوصی رمضان ٹرانسمیشن خیر رمضان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.